Dear students, class 9th, N1, P1, girls and boys, अस्सलामु अलैकुम। उर्दू के सब्जेक्ट के साथ आज का हमारा टॉपिक है सबक आराम सुकून पार्ट सेकंड प्लस ग्रामर। बच्चों, आज 20 मई 2020 है। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। कल हमने आराम सुकून पार्ट 1 पढ़ा था, जिसमें मुसन्निफ़ का तारिफ़ और पहले 2 पेजेस की हमने रीडिंग की थी। आज हम अगले पेजेस की रीडिंग करेंगे और साथ में हम सबक का खुलासा भी करेंगे। तो आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। बच्चों, हम सबक नंबर 7 पढ़ रहे हैं और कल हमने इसको आधा पढ़ लिया था। आधे सबक में हमने सबसे पहले ड्रामा निगार का तारुफ पढ़ा था। ड्रामा निगार का नाम है सैयद इम्तियाज़ अली ताज, और इसमें हमने पढ़ा था उनका तारुफ, कब पैदा हुए, कहाँ पे पैदा हुए, वालिद का नाम क्या है और इनका अंदाज़े तहरीर किस तरह का है, कौन सी किताबें इनकी मशहूर हुई हैं। ठीक है, तो ड्रामा निगार इनका सबसे जो बेस्ट ड्रामा है अनारकली है। ठीक है, मशहूर ज़माना वो ड्रामा रहा है। और ये जो ड्रामा हम पढ़ने जा रहे हैं ये आराम सुकून है। ठीक है, इनके किरदारों के बारे में बताया गया यहाँ पे इस पेज पे। तो ड्रामा हमने शुरू किया था आराम सुकून पेज नंबर 47 पे, जिसमें क्या बताया गया, मुख्तसर सा इसका तारफ़ ये है कि मियाँ अशफाक साहब काम की ज़्यादती और कारोबारी परेशानियों के बाइस बीमार हो जाते हैं। डॉक्टर साहब इनका मुआयना करके आराम करने की ताकीद करते हैं, मगर बेगम उनके लिए बेसुकूनी की फ़ज़ा कायम रखने में कोई कसर नहीं छोड़ती। नौकर को बार बार आवाज़ देकर पुकारती है और कभी ख्वामख्वाह बच्चे को डांटती है। दूसरों को बार बार चुप कराती है, लेकिन खुद एक लम्हे के लिए भी चुप नहीं होती। घर में मुसलसल हंगामा बर्पा किए रखती हैं। इन्हें अंदाज़ा ही नहीं कि मियाँ को सुकून और खामोशी की ज़रूरत है। वो घर में मियाँ को मुसलसल ज़हनी परेशान किए रखती है। चुनाचे वो तंग आकर दफ्तर जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो बच्चों, हमने ये 2 पेज पढ़ लिए थे, बल्कि पेज नंबर 47, पेज नंबर 48 और पेज नंबर 49। आज हम पढ़ने जा रहे हैं पेज नंबर 50 से। ठीक है, तो पेज नंबर 50 निकाल लें अपनी अपनी किताबों का, ताकि अगर किताब आपको यहाँ से नज़र नहीं आ रहा तो आप अपनी किताबों से देख के उसे अच्छी तरह पढ़ लें। ठीक है, तो यहाँ पे बीवी कह रही है, अरे हाँ, ये तो मैंने देखा ही नहीं। डॉक्टर साहब खाने के लिए क्या चीज़ें लिख कर गए हैं? कहाँ गया उनका लिखा हुआ कागज़? लो, ये नीचे पड़ा हुआ है। अभी कहीं कूड़े में चला जाता तो। मल्टेड मिल्क, नारंगी का रस, साबूदाने की खीर, क्या तैयार करूँ इस वक्त आपके लिए? मियाँ, जो जी चाहे। इसमें मेरा जी चाहने का क्या सवाल? खाना आपको है या मुझे? मियाँ, थोड़ा सा साबूदाना बना दो। बीवी, बस, इससे क्या बनेगा? यखनी पी लेते थोड़ी सी। चूज़े की यखनी बनवाई देती हूँ, मकव्वा चीज़ है। मियाँ, बनवा दो। बीवी 2 कदम चलती है, वापस आ जाती है। मगर मैंने कहा देर लग जाएगी यखनी की तैयारी में। चूज़ा बाज़ार से मंगवाना होगा। इस लल्लू को तो जानते हो, बाज़ार जाता है तो वहीं का हो जाता है। मियाँ, बीवी, तो फिर यूं करती हूँ। सहन में बच्चा फटफट गाड़ी चलाने लगता है। मियाँ, अरे भाई, अब ये खटपट शुरू हो गई। बीवी, नन्ना है आपका, ईद के रोज़ मेले से ये खिलौना गाड़ी ले आया था। न इस कमबख्त का इससे दिल भरता है और ना वो कमबख्त टूटती है। अरे मैंने कहा नन्ने, नहीं मानेगा ना मुराद। छोड़ इस अपनी फटफट को, जब देखो लिए लिए फिर रहा है। साहबजादे का दिल किसी तरह पुर होने में नहीं आता। चूल्हे में झोंक दूंगी इस कमबख्त को। इतना ख्याल भी नहीं आता अब्बा बीमार पड़े हैं, शोरगुलसन की तबीयत घबराती है। मियाँ, बीवी, कम नहीं हुआ दर्द? मियाँ, बीवी, मैं तो कह रही थी, खाने का पूछ रही थी। फिर नन्हे की फटफट की आवाज़, फिर वही, नहीं मानेगा ना मुराद, ठहर
जा तुम। गुस्से में जाती है मियाँ कराहता दूर से बीवी की आवाज़ आ रही है। छोड़ अपनी ये फटफट, बच्चा रोने लगता है। चुप नामराद, इतना ख्याल नहीं अब्बा बीमार पड़े हैं, डॉक्टर ने कहा है शोरगुल ना हो, इन्हें तकलीफ होगी। चुप, खबरदार जो आवाज़ निकाली गला घोंट डालूंगी। बच्चा रोना बंद करने की नाकाम कोशिश करता है। कम बख्त का जो खेल है ऐसा ही बेढंगा है। चल इधर, नहीं चुप होगा तू। खींचती हुई ले जाती मियाँ इस हंगामे से जिद होकर कराहे जा रही हैं। बीवी की आवाज़ गायब होते ही कमरे में झाड़ू फेरने की आवाज़ आने लगती है। बच्चों पेज नंबर 50 आप लोगों ने पढ़ लिया है। इसमें आप लोगों ने लफ्ज़ एक मुश्किल था, मुकव्वा। मुकव्वा का मतलब होता है ताकतवर, ठीक है, और कोई ख़ास मुश्किल लफ्ज़ नहीं है, ठीक है। पेज नंबर हम निकाल लेंगे 51। बच्चों पेज नंबर 51। मियाँ चौंक कर हूँ, अरे भाई ये गर्द कहाँ से आने लगी। लाहौल वाला कुव्वत। अरे क्या हो रहा है। मुलाजिम झाड़ू दे रहा हूँ मियाँ। मियाँ कमबख्त दफ़ा हो यहाँ से। मियाँ बीबी जी का बच्चा निकल यहाँ से, कह दे उनसे। मुलाजिम जाता है, कबाड़ बंद करके जा। मियाँ कराह कर चुप हो जाता है। टेलीफोन की घंटी बजती है और बजती रहती है। अरे भाई कहाँ गई, अरे कोई टेलीफोन सुनने तो आओ। लाहौल वाला कुव्वत खुद उठता है। हेलो, मैं अशफाक बात कर रहा हूँ। बेगम अशफाक किसी काम में मसरूफ़ है, इस वक्त कमरे में नहीं है जी। यहाँ कोई ऐसा नहीं जो इन्हें बुला लाए। मैं अलील हूँ। क्या फरमाया आपने। आवाज़ देने के लिए ज़रूरी नहीं कि गला भी ख़राब हो, आप फिर किसी वक्त फ़ोन कर लीजिएगा। मैंने अर्ज़ की ना, चूँकि मैं बीमार हूँ कमरे से बाहर नहीं जा सकता। मियाँ ज़ोर से फ़ोन बंद करता है और कहता है, बदतहज़ीब गुस्ताख कहेंगी। बीवी, मुझे बुलाया था, है तुम उठे क्यों। मियाँ, इतनी आवाज़ें दी, कोई सुने भी। बीवी, तौबा तौबा, लेटो लेटो, मैं ज़रा गोदाम में चली गई थी, लल्लू को रीठे निकाल कर दे रही थी। बुलाया क्यों था। तब तक हमसाये के यहाँ गाना शुरू हो जाता है। मियाँ, फ़ोन था तुम्हारा। बीवी, किसने किया था। मियाँ, होगा कोई, अब मुझे क्या पता। बीवी, जब उठ ही गए थे तो नाम पूछ लेने कोई गुनाह था। बीवी, मैंने कह दिया था। मियाँ, मैंने कह दिया था फिर फ़ोन कर लें। बीवी, मुफ्त की उलझन में डाल दिया, अल्लाह जाने कौन थी और क्या चाहती थी। मियाँ, अरे भाई कोई ऐसा ज़रूरी काम नहीं था, वरना मुझे पैगाम न दे देती। तुम खुदा के लिए इन हमसाये के साहबजादे का हारमोनियम और गाना बंद कराओ, मेरा सर फटा जा रहा है। बीवी, अब इसे क्यों कर रोक दूँ मैं। मियाँ, बाबा एक दफ़ा लिख कर भेज दो, मैं बीमार हूँ, डॉक्टर ने कहा है मेरे लिए आराम और सुकून की ज़रूरत है। एक रोज़ उन साहबजादे ने नगमा सराई ना फरमाई तो दुनिया की किसी बड़ी नेमत से महरूम ना हो जाएंगे। बीवी, कह तो देती हूँ मगर कहीं चिढ़ ना जाए। बच्चों पेज नंबर 52 निकाल लें आप लोग। यहाँ से हमसाये के घर से गाने की आवाज़ आ रही है और मियाँ कहते हैं बेगम से कि आप जाएं और या लिख के भेज दें कि वो अपना गाना बंद करें, आवाज़ कम करें, क्योंकि मेरा सर फटा जा रहा है। अब मियाँ क्या कहते हैं कि उन्हें रुक्का लिख के भेज दो। अब वो कहते हैं कि मियाँ मुनासिब अल्फाज में लिखो ना। कराहता है। बेसुरे गाने का शोर जारी है, मियाँ करा रहा है। यकलख्त बच्चे के रोने की आवाज़ आती है। बीवी, अरे क्या हो गया नन्हे। बच्चा ज़ोर से, गिर पड़ा, खून निकल आया। बीवी ज़ोर से, ख़त लिख रही हूँ अभी आई, चुप हो जा। मियाँ कराहते हुए, यक न शुद्ध दो शुद्ध। बीवी, तौबा, आप तो बुखला देते हैं। देख रही हैं ख़त लिख रही हूँ, बच्चे को चुप क्यों नहीं करा सकती हूँ। नामराद चुप हो जा, खून निकल आया तो क्या क़यामत आ गई। अभी आ रही हूँ, 2 सतरे लिख लो। मियाँ, ख़त्म नहीं हुआ ख़त, जाने क्या दफ्तर लिखने बैठ गई हो। बीवी, अभी हुआ जाता है ख़त्म। इस गुल में एक फ़कीर की आवाज़ भी शामिल हो जाती है।
فقیر: بال بچے کی خیر راہ مولا کچھ مل جائے فقیر کو. میاں کرا کر: بس انہی کی کسر رہ گئی تھی. بیوی: تو اب میں تو اسے بلا کر نہیں لے کر آئی. میاں: ارے تو خدا کے لیے اسے رخصت تو کراؤ. بیوی: ارے للو، او للو. للو ہاون دستے میں ریٹھے کوٹنا شروع کر دیتا ہے. بے سر گانے میں بچے کے رونے کی آواز، فقیر کی صدا اور ہاون دستے کی دھمک شامل ہو جاتی ہے. میاں: ہائے توبہ، ہائے توبہ توبہ. بیوی: ارے نامراد، ریٹھے پھر کوٹ لینا، پہلے اس فقیر کو تو رخصت کر دو. للو ریٹھے کوٹنے میں بیوی کی آواز نہیں سنتا. میاں جلدی جلدی کراتا ہوا گھبرا کر اٹھ بیٹھتا ہے. میری ٹوپی اور شیروانی دینا. بیوی: ٹوپی اور شیروانی؟ میاں: ہاں میں دفتر جا رہا ہوں، ابھی جا رہا ہوں دفتر. بیوی: ہے وہ کیوں؟ میاں: آرام و سکون کے لیے. بچے یہاں پہ آپ کا ختم ہو گیا ڈرامہ. تو ڈرامہ میں 3 ہی لوگ تھے زیادہ، میاں اور بیوی اور ڈاکٹر، اور کہیں کہیں پہ کوئی ملازم بھی شامل ہو جاتا ہے. لیکن اس کا مرکزی خیال کچھ یوں ہے کہ میاں کو ضرورت ہوتی ہے آرام کی، لیکن انہیں کہیں بھی آرام نہیں ملتا. بیوی ان کی دیکھ بھال کے بجائے زیادہ شور کرتی رہتی ہے، جس سے ڈاکٹر نے منع کیا. تو میاں پھر تیار ہو جاتے ہیں کہاں جانے کے لیے؟ دفتر جانے کے لیے. تو آئیے ہم اس سبق کا خلاصہ بھی پڑھ لیتے تاکہ ہمیں کوئی مشکل پیش نہ آئے. ڈیئر اسٹوڈینٹس، ہم کرنے جا رہے ہیں سبق کا خلاصہ. سبق کا عنوان ہے آرام و سکون، اور اس کے مصنف ہیں سید امتیاز علی تاج. تو آئیے ہم خلاصہ یاد کرتے ہیں. مصنف کہتے ہیں کہ میاں اشفاق صاحب بیمار ہیں. بیگم صاحبہ ڈاکٹر کو بلواتی ہیں. ڈاکٹر صاحب ان کا معائنہ کرتے ہیں اور بیگم صاحبہ کو تسلی دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ پریشانی کی کوئی بات نہیں. میاں صاحب زیادہ کام کی وجہ سے تھک گئے ہیں، انہیں دوا سے زیادہ آرام کی ضرورت ہے. بیگم صاحبہ ڈاکٹر سے کہتی ہیں کہ آپ انہیں سمجھائیں کہ ان کے لیے آرام کتنا ضروری ہے، اور یہ کہ ہر وقت کام میں مصروف رہنا بھی اچھا نہیں. میں انہیں آرام کا کہتی ہوں تو مانتے ہی نہیں. ڈاکٹر صاحب چلے جاتے ہیں تو بیگم صاحبہ اپنے میاں کو آرام کے لیے کہتی ہیں، مگر عملاً گھر کا ماحول ایسا ہے کہ سکون غائب ہے. گھر میں بے سکونی کی فضا پیدا کرنا اور شور برپا کرنے والی بیگم خود ہوتی ہے. میاں ہائے ہائے کر رہے ہوتے ہیں کہ مجھے سکون کی ضرورت ہے، مگر بیگم انہیں بار بار بلا کر آرام میں مخل ہوتی ہے اور پریشان کرتی ہیں. کبھی کھانے کا پوچھتی ہیں تو صرف پوچھتی ہی ہیں، بلکہ باقاعدہ بحث بھی کرتی ہیں. کبھی بلند آواز سے نوکر کو ڈانٹتی اور برا بھلا کہتی. شوہر بیچارے کڑتے ہیں، کراہتے ہیں، مگر بیگم کی بے وقوفی پر کھل کر احتجاج بھی نہیں کر سکتے. جب سکا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے تو اسے خوب ڈانٹتی ہے. ادھر بچہ اپنے کھلونے سے گاڑی کو بے ہنگم آواز میں چلاتا ہے تو بیگم چیختی ہیں کہ انہیں آرام کی ضرورت ہے. جب بچہ منع کرنے کے باوجود بھی گاڑی چلانا بند نہیں کرتا تو بیگم اسے مارتی ہے. اس کے رونے سے مزید شور ہوتا ہے. میاں بے چین ہو کر پھر کراہتے ہیں. بیگم جھاڑو دینے والے ملازم کو برا بھلا کہتی ہیں. میاں پریشان ہو کر تنہائی کی گزارش کرتے ہیں. چند لمحوں بعد بیگم کی کسی سہیلی کا فون آ جاتا ہے، جبکہ بیگم کسی اور کمرے میں ہوتی ہے. اس لیے مجبوراً شوہر کو اٹھ کر ہی فون اٹھانا پڑتا ہے. بڑی مشکل سے بیگم کی سہیلی کو ٹالتے ہیں. بیگم آ کر ناراضی کا اظہار کرتی ہے کہ آپ نے ان سے ان کا نام کیوں نہ پوچھا. اسی وقت پڑوس سے گانے کی آواز آنے لگتی ہے. کوئی صاحبزادے ہارمونیم پر گانے کی مشق کرنے میں مصروف تھے. تھوڑی ہی دیر بعد دروازے پر ایک سوالی آ کر صدا لگاتا ہے. میاں بےحد پریشانی کے عالم میں ہے. رہی سہی کسر نوکر للو نے ریٹھا پیسنے میں پوری کر دیتا ہے. میاں تنگ آ کر ہائے توبہ کرتے ہیں. بیگم چیخ کر نوکر کو ڈانٹتی ہے. شوہر ہائے ہائے کرتے ہوئے اٹھ کر بیٹھ جاتے ہیں. بیگم سے اپنی ٹوپی اور شیروانی منگواتے ہیں.
بیگم پوچھتی ہے کیوں کیوں منگوا رہی ہیں؟ تو شوہر بتاتے ہیں کہ آرام و سکون کے لیے دفتر جا رہا ہوں۔ بچوں کل ہم نے گرامر کا شروع کیا تھا ایک ٹاپک سابقے اور لاحقے، سابقے ہم نے پڑھے تھے کچھ، آج میں نے یہ پیج نمبر 21 نکالا ہے تو یہاں پہ بھی کچھ سابقے اور لاحقے دیے گئے ہیں، تو ہم یہاں سے شروع کرتے ہیں پہلے۔ تو بچوں یہ متضاد الفاظ اور مترادف الفاظ کے بعد آتے ہیں سابقے، پیج نمبر 21۔ آپ لوگ اپنی اپنی کتابیں نکال لیں قواعد و انشاء کی۔ تو حرف یا چند حروف کا وہ مجموعہ جو کسی بامعنی لفظ کے شروع میں لگا دیا جائے اور اس سے ایک نیا لفظ بن جائے تو وہ لفظ سابقہ کہلاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو سابقے ہیں جی الف سے شروع ہونے والے امر، اٹوٹ، اٹل، اچھوت، الگ اور اکھنڈ، ٹھیک ہے؟ اسی طرح نون کے قافیے نڈر، نکما، ننچت، نہتا، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ان کے سابقے ہیں ان پڑھ، انمول، اندیکھا، انجان، انگنت، انبن، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد اہل، اہل بیت، اہل وطن، اہل کتاب، اہل زبان، اہل نظر، اہل علم۔ تو بچوں یہ شروع میں لگائیں گے اور ایک نیا لفظ بن جائے گا تو پھر یہ بنیں گے سابقے، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، اس کے بعد انہوں نے با کے دیے ہوئے باوقار، بدتمیز، باشوق، باصول، باوجود، بامعنی، باعزت، بد کا، بد چلن، بد زبان، بد معاملہ، بد اتوار، بد پرہیز، بدخواں۔ اس کے بعد بے کے، بے غیرت، بے خوف، بے زبان، بے باک، بے ادب، بے اصل، بے باک، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد بن کے، بن بلایا، بن دیکھا، بن سلا، بن آئی، بن کہے، بن سنے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد خوش کے، خوش لباس، خوش مزاج، خوش گفتار، خوش خوراک، خوش اخلاق، خوشبو۔ اس کے بعد صاحب کے، صاحب خانہ، صاحب مال، صاحب دل، صاحب حیثیت، صاحب اختیار، صاحب تدبر۔ اس کے بعد نا کے، نالائق، ناہنجار، ناواقف، ناچیز، ناراض، نامبارک، ناگوار، ناسمجھ۔ اس کے بعد بچوں نیک کے، نیک دل، نیک چلن، نیک اندیش، نیک نیت، نیک نام، نیک سیرت۔ لاسٹ پہ ہم کے، ہم جماعت، ہم خیال، ہم مذہب، ہم وطن، ہم پلہ، ہم کلام، ہم نوا، ہم درد، ٹھیک ہے؟ ہم نوالا۔ یہ بچوں سابقے تھے، میں نے کہا تھا سٹارٹ میں جو لفظ لگ جائے اس سے ایک نیا لفظ بن جائے تو پھر سابقے کہلاتے ہیں، اور آخر میں وہ لفظ لگ جائے اور اس سے ایک نیا لفظ بن جائے تو وہ لاحقے کہلاتے ہیں۔ بچوں آگے ہے لاحقے، ایک حرف یا چند حروف کا وہ مجموعہ جو کسی بامعنی لفظ کے ساتھ لگا دینے سے ایک نیا لفظ بن جائے وہ لفظ یا حروف کیا کہلاتے ہیں؟ لاحقے۔ جیسے پہلے ہم شروع میں لگاتے تھے تو سابقے بنتے تھے، اب یہ لفظ ہم لاسٹ پہ لگائیں گے، اینڈ پہ لگائیں گے تو لاحقے بن جائیں گے۔ آگے انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ اندیش کا لاحقے کون سے ہیں، آگے انگیز کے لاحقے کون سے ہیں، آگے ان کی پوری لائن بتائی گئی انہوں نے۔ تو اندیش کے لاحقے دیکھتے ہیں، دور اندیش، کوتاہ اندیش، عاقبت اندیش، خیر اندیش، ٹھیک ہے؟ انگیز، ولولہ انگیز، حیرت انگیز، غم انگیز، وحشت انگیز، رقت انگیز، عبرت انگیز۔ بان، جہاں بان، نگہ بان، غلہ بان، شتر بان، گاڑی بان، فیل بان۔ پوش، پوش بچوں پر ڈھانپنے کے لیے کچھ ہونا، ٹھیک ہے؟ کور ہونا۔ خوش پوش، پلنگ پوش، پاپوش، سرخ پوش، سرپوش، ٹھیک ہے؟ دان، نمک دان، ریاضی دان، روشن دان، قدردان، چراغ دان، قلم دان۔ دوست، علم دوست، خدا دوست، وطن دوست، عیش دوست، زر دوست۔ ناک، عبرت ناک، افسوس ناک، غم ناک، حسرت ناک، دردناک۔ گار، پرہیزگار، پروردگار، خدمتگار، طلبگار۔ نشین، پردہ نشین، گوشہ نشین، ہم نشین، ذہن نشین۔ پسند، دل پسند، قدامت پسند، خود پسند، عیش پسند۔ مند، دانش مند، دولت مند،
غیرت مند، خرد مند، عقل مند، آرزو مند، خواہ، بد خواہ، دل خواہ، خاطر خواہ، خیر خواہ. ٹھیک ہے. دار، مالدار، علمدار، جہاندار، دلدار، جاندار، وفادار، زردار. تو بچوں وہ ایک لفظ پوچھ کے آپ کو بتائیں گے کہ اس کی سابقے کی لسٹ کون سی ہے یا لاحقے کی لسٹ یا فہرست کون سی ہے. تو اس طرح سے بورڈ میں آنے آپ لوگوں نے اچھی طرح انہیں یاد کر لینا ہے. اور کوئی ایسا لفظ جو کہ مستمل ہی نہیں ہے اگر آپ اس پہ ٹک کرتے ہیں تو وہ پھر کراس آپ کا ہوگا. ٹھیک ہے. جیسے آپ کہہ دیتے ہیں کہ بچوں آج ہم نے آرام و سکون پڑھا ہے نیکسٹ ہاف. کل ہم انشاءاللہ اس کی ایکسرسائز کریں گے. ٹھیک ہے. اور گرامر کا پارٹ بھی کریں گے. تو آپ لوگوں نے یہ اچھی طرح یاد کر لینا. نیا سبق ہے N1 P1 دونوں کلاسز کے لیے ہے بچوں یہ کام. تو اپنا اور سب کا خیال رکھیں، گھر رہیں، محفوظ رہیں. اللہ نگہبان.